नाजरीन, आज ये अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान में कुछ बड़े हमले होने के हवाले से एक बड़ी खबर मौसूल हो चुकी है और उन हमलों को अहम अहदाफ को निशाना बनाने का भी दावा किया गया है। इस खबर की क्या हकीकत है और इस खबर में जिन अहदाफ को निशाना बनाने का दावा किया गया है उसके पीछे पस पर्दा असल कहानी क्या है और पाकिस्तान का इस हवाले से मौक़िफ़ क्या है, आज के प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आज तारीख है 19 जून 2026 और मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाज़रीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, एक बड़ी खबर ये सामने आ चुकी है कि अफ़गान इस वक्त मीडिया की जानिब से ये दावा किया जा रहा है, अफ़गान मीडिया और साथ साथ उनसे रिलेटेड जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, ट्विटर, एक्स में और फिर साथ साथ डिजिटल मीडिया में ये खबर इस वक्त फैलाई जा रही है बड़ी तेज़ी के साथ कि हमने, यानी अफ़गान तालिबान का ये दावा है कि हमने पाकिस्तान के अंदर जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के चंद मकामात पर और इसके साथ साथ बलूचिस्तान के कुछ अहम एरियाज़ पर जो हैं हमने टारगेटेड अटैक्स किए हैं और ड्रोन अटैक्स, और उन अटैक्स में हमने दाइश खुरासान और उससे जुड़े हुए जो तंजीमें हैं उनको हमने निशाना बनाया है और उसमें मुतादिद हमने जो दहशतगर्द हैं, यानी जो दाइश खुरासान के जो शरपसंद अनासिर है उनको हमने कामयाबी के साथ निशाना बनाया है। फिर साथ साथ उनकी जानिब से ये भी दावा किया गया है कि ये सब पे जितने हमने आदाफ को निशाना बनाया है वहां से अफगानिस्तान की सरजमीन के ऊपर जो है एक खौफनाक किस्म के हमले की प्लानिंग यहाँ की जा रही थी, जिसको हमने निशाना बनाकर हमने नाकाम बनाया है। अब ये खबर सामने आने के बाद पाकिस्तान की जानिब से ये अफगान तालिबान का मौक़िफ़ था और उनकी मीडिया में जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था वो मौक़िफ़ में आपके सामने रख रहा था। अब दूसरी जानिब पाकिस्तान की जानिब से ये वाज़ेह अल्फाज में कहा गया है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि ऐसा कोई हमला और ऐसे कोई टारगेटेड जो हैं वो अटैक्स करने के हवाले से कोई शवाहिद नहीं है और इस खबर में कोई हकीकत नहीं है, ये सिवाय एक मनफी प्रोपेगेंडे के इसमें कुछ भी नहीं है। जबकि अफगानिस्तान के एरिया से जो खैबर पख्तूनख्वा में कुछ इलाकों में एक आध जगह में जो ड्रोन अटैक करने की कोशिश की गई है उसमें भी उन्होंने जो दावे किए गए हैं उसमें कोई सदाकत न होने के हवाले से ऐनी शाहिदीन की जानिब से वाज़ेह किया जा चुका है। अब ये अचानक अफगान तालिबान की जानिब से क्यों कहा जा रहा है कि हमने पाकिस्तान की सरजमीन के अंदर जो है दाइश खुरासान और उससे जुड़े हुए जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं उनको हम निशाना बना रहे हैं, उनको हम अटैक कर रहे हैं। ये अचानक अफगान तालिबान की जानिब से ये नैरेटिव को इस वक्त आम क्यों किया जा रहा है? नंबर एक, इसकी एक तो रीज़न ये है कि आप लोगों को मालूम है कि पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान की सरजमीन के अंदर पाकिस्तान ने जितने भी हमले किए हैं टारगेटेड, उसमें पाकिस्तान ने ये मौक़िफ़ अपनाया था कि हमने पक्तिका, खोस्त, कुनड़, ननगरहार, काबुल, मतलब जितने भी मकामात पर पाकिस्तान ने कहा कि हमने जो हमले किए हैं, हमने जो अटैक्स किए हैं, इसमें हमने अफ़गान शहरियों को निशाना नहीं बनाया है, बल्कि हमने टीटीपी के जो सरगना लीडर्स वहाँ बैठकर पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैला रहे हैं, हम उनको निशाना बना रहे थे। ये पाकिस्तान की जानिब से मौक़िफ़ वाज़ेह किया गया था। अब पाकिस्तान ने जब ये कहा कि हमने अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के अंदर जो है टीटीपी और इससे जुड़े हुए जो ग्रुप्स हैं उनको हम निशाना बना रहे हैं, बीएलए वगैरह के, कि जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस है और पाकिस्तान में अमन तबाह कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ प्लानिंग कर रहे हैं। अब जब पाकिस्तान ने ये कहा तो उसके बाद बाकायदा पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद करते हुए इसमें चीन ने भी यही मौक़िफ़ अपनाया कि अफ़गानिस्तान के अंदर मुख्तलिफ टेररिस्ट ग्रुप्स मौजूद हैं और फिर साथ साथ नाज़रीन इसमें ईरान की जानिब से भी खदशात का इज़हार किया गया, ताजिकिस्तान की जानिब से भी खदशात का इज़हार किया गया और वाज़ेह किया गया कि वहाँ टेररिस्ट ग्रुप्स हैं। लेकिन उससे भी बढ़कर जो हैं इसमें रूस की जानिब से वाज़ेह किया गया है कि इस वक़्त अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के अंदर जो है 20 से ज़ायद टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जो पूरे बिलखुसूस वस्ती ममालिक के लिए और फिर साथ साथ जो हमसाया ममालिक हैं अफ़गानिस्तान के, उन सब के लिए जो हैं वो इस वक़्त थ्रेट बन चुके हैं। ये बाकायदा रूस की इंटेलिजेंस एजेंसी ने एक रिपोर्ट जारी करके बेनकाब कर दिया था चंद दिन पहले। अब उसके अलावा इस वक़्त अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसल के बाकायदा मुतअद्दिद इजलासों में अफ़गानिस्तान में टेररिस्ट ग्रुप्स एक्टिव होने के हवाले से तशवीश का इज़हार किया गया। फिर अक़वाम मुत्तहिदा की नाज़रीन मुतअद्दिद रिपोर्ट्स हैं जिसमें कहा गया है कि यहाँ दाइश खुरासान, अल कायदा और फिर टीटीपी
اور مزید تنظیمیں جو ہیں یہاں موجود ہیں جو جن کو افغان طالبان کی پشت پناہی حاصل ہے، ان کو محفوظ پناہ گاہیں انہوں نے فراہم کی ہے جو مختلف ممالک میں اٹیکس کرنے میں ملوث ہے۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان کے اوپر جو دہشت گردی ملوث کی جا رہی ہے اس میں افغان طالبان ملوث ہے، اور اس میں ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کو محفوظ پناہ گاہیں افغان طالبان ہی مہیا کر رہے ہیں۔ یعنی مختصراً پاکستان کی موقف کی انٹرنیشنل لیول پر جو ہے وہ ایک پذیرائی مل رہی تھی۔ اب افغان طالبان کو اندازہ ہوا کہ دیکھیں ان کا موقف کی تو پذیرائی مل رہی ہے، اس کے کاؤنٹر کے لیے ہمیں کام کرنا پڑے گا۔ تو یاد ہوگا آپ لوگوں کو، کل ہم نے اپنے ویلاگ میں آپ نے سنا ہے تو ہم نے یہ بتایا تھا کہ پاکستان کے خلاف 3 ممالک جو ہیں وہ اس وقت ایک خوفناک قسم کا ایک خفیہ پلان تیار کر چکے ہیں اور اس سازش کو ناکام بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ ویلاگ آپ سن سکتے ہیں، ہم نے کل ہی وہ اپلوڈ کیا ہے، 3 ممالک پاکستان کے خلاف خفیہ پلان کے حوالے سے۔ تو ہم نے اس میں یہ بتایا تھا کہ انڈیا، اسرائیل اور ساتھ ساتھ افغان طالبان کا استعمال کر کے اب یہ کوشش کی جا رہی ہے، نیریٹو فارم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھئی پاکستان میں یہ داعش خراسان ہے اور اس کی پشت پناہی پاکستان کر رہا ہے، اور یہ داعش خراسان کو سٹرونگ کر کے پاکستان جو ہے وہ ہمارے خلاف استعمال کر رہا ہے، اور یہ داعش خراسان جو ہیں وہ اس وقت وسطی جو کنٹریز ہیں ان کے لیے خطرہ بن چکے ہیں، تو اس کی پشت پناہی پاکستان کر رہا ہے۔ یہ نیریٹو کو عام کرنے کے لیے جو ہیں یہ تینوں ممالک اس وقت متحرک نظر آتے ہیں، اور اس میں اسرائیل بیک کر رہا ہے، پھر ساتھ ساتھ انڈیا، اس وقت مودی سرکار جو ہیں وہ افغان طالبان کو ہتھیاروں کی جس طریقے سے سپورٹ کرتے ہیں، اور پھر ساتھ ساتھ ان کو دیگر ان کے ایشوز پر ان کا سپورٹ کر رہے ہیں، وہیں ساتھ ساتھ اس نیریٹو کو بھی بلڈ کروانے کے لیے اس وقت انڈین ایکس اکاؤنٹس اور پھر ساتھ ساتھ ڈیجیٹل میڈیا اور افغان طالبان کی جو اس وقت میڈیا ہے افغانستان کی، وہ ان کی سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا، سب کا استعمال اس بات پہ اس کو پھیلانے کے لیے، پروپیگنڈے کو استعمال کیا جا رہا ہے کہ بھئی دیکھیں یہ پاکستان کی سرزمین سے داعش خراسان کا استعمال ہو رہا ہے اور یہ پوری دنیا کے لیے ایک خطرہ بن چکا ہے اور اس کی پشت پناہی پاکستان کا۔ یہ پروپیگنڈے کے سیریز جو ہے وہ پوری گیم کر رہا ہے۔ اب آپ بات سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ اس وقت پاکستان کے خلاف یہ نیریٹو کے ذریعے جو ہیں بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھئی ہم نے پاکستان میں یہ حملے کر کے داعش خراسان کے ان ٹھکانوں کو ہم نے تباہ کیا ہے، وہ تاکہ اپنے اس منفی پروپیگنڈے کو وہ مزید ایک بوسٹ حاصل کر سکے۔ اب آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ چند دن پہلے روس کے ساتھ افغان طالبان کا ایک معاہدہ ہو چکا ہے، دفاعی معاہدہ ہو چکا ہے۔ اس معاہدے کے دوران افغان طالبان کے وزیر دفاع ملا یعقوب نے یہ ڈیمانڈ کیا تھا کہ روس کو کہ ہمیں دفاعی طور پر ایک ایسا سسٹم فراہم کریں کہ ہم دفاع کر سکیں، اور یہ ریکویسٹ کی تھی انہوں نے۔ اور پھر ایئرپورٹ میں آ کر یہ انہوں نے میڈیا سے ٹاک کرتے ہوئے انہوں نے اپنے جو دل کی اصل جو بات تھی، دل میں جو اس کا اس وقت جو بغض تھا اور جو اس کی ضد تھی، انا تھی، وہ انہوں نے وہاں ثابت کر دی۔ انہوں نے میڈیا سے ٹاک کرتے ہوئے اسی اپنے منصوبے کے اوپر، یعنی جو معاہدہ ہو چکا ہے روس کے ساتھ افغان طالبان کا، اس پر بات کرنے کے بجائے انہوں نے کہا کہ اب پاکستان کی افغانستان کے سرزمین کے اندر بمباری کرنے کی ہمت نہیں ہوگی۔ اب یہ اس لیے وہ کر رہے تھے کہ بھئی پاکستان جو بمباری کر رہا ہے اس کو روکنے کے لیے ہم روس کے ساتھ معاہدہ کریں گے تو روس ہمیں شیلٹر دے گا، حالانکہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ روس پاکستان کے ساتھ کوئی ایسا جو ہے وہ تصادم نہیں چاہتا ہے۔ اب یہ افغان طالبان کو پورے رائٹس بھی حاصل ہے کہ وہ جس ملک کے ساتھ تعلقات بنانا چاہے بنائیں، جس کے ساتھ معاہدے کرنا چاہیں، اس کو آزادی ہے، اسے کوئی نہیں روک سکتا ہے۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے جسے کوئی انکار نہیں کر سکتا، اس کا حق ہے، رائٹ ہے، کر سکتا ہے۔ لیکن آپ کسی ملک کو نشانہ بنا کر اگر آپ اس انتقامی کارروائی کی تیاری کرتے ہیں تو پھر اس ملک کے لیے تشویش کا اظہار کرنا اس کا حق بنتا ہے۔ اب آپ کی سرزمین پہ اگر بمباری پاکستان کر رہا ہے تو آپ خود یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ وہاں ٹی ٹی پی کے لوگ موجود ہیں، دنیا تسلیم کر رہی ہے، اقوام متحدہ کی مختلف رپورٹس میں یہ تسلیم کیا جا رہا ہے، تو پھر آپ کو ان کو لگام دینے کی ضرورت ہے، ورنہ پاکستان میں یہ اٹیکس ہو رہے ہیں۔ نور ولی مسعود کہاں ہے اس وقت؟ افغانستان میں ہی ہے۔ حافظ گل بہادر کہاں ہے؟ افغانستان میں ہی موجود ہے۔ تو یہی ٹیررسٹ گروپوں کے سربراہان وہاں موجود ہیں جہاں سے ریسٹرکشن دیتے ہیں اور پاکستان میں یہ کارروائیاں کروا رہے ہیں۔ بی ایل اے کے سرگنا لیڈرز کہاں ہیں؟ افغانستان میں ہیں۔ 4 دن پہلے بھی ایک نامعلوم افراد کی جانب سے فائر کر کے کابل کے اندر جو ہیں بی ایل اے کا سرگنا ایک کمانڈر کو مارا گیا۔ تو بھائی وہ وہاں کیا کر رہا تھا؟ چنے بیچ رہا تھا کیا؟ اسی طرح متعدد ٹی ٹی پی کے لیڈرز کو مارا گیا ہے، وہ افغانستان میں مارے گئے۔
اسی طرح پاکستان میں متعدد حملوں میں، خودکش حملوں میں افغان شہری ملوث ہیں. کسی اور ملک کا شہری کیوں نہیں کر رہا ہے؟ تو مختصراً افغان طالبان کو ان تمام چیزوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ جو روس کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا، وہ روس نے معاہدہ افغان طالبان کے ساتھ صرف اور صرف داعش خراسان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہی بنایا تھا کہ بھائی ہمیں کچھ کرنے کے بجائے افغان طالبان کو ہی پیسے دیں گے، یہ پھر ان کا راستہ روکیں گے، افغانستان کے اندر ہی ان کو ٹف ٹائم دیں گے. تو داعش خراسان کے خاتمے کے لیے یہ معاہدہ روس کی جانب سے کیا گیا تھا. تو اب اسی کا بہانہ بنا کر جو ہے وہ پاکستان کو لپیٹ میں لینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ دیکھیں کہ داعش خراسان کو پاکستان نے شیلٹر دیا. تو یہ وہ سارا پروپیگنڈا تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی کہ جس کے ذریعے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہے. لیکن پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ داعش خراسان سے خود پاکستان لڑ رہا ہے، ٹی ٹی پی سے خود پاکستان لڑ رہا ہے. تو یہ تھی کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.